काम नहीं कर रहा, पीछे कार हिल गई। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल क़द ख़लत मिन क़ब्लिहिर रुसुल अफ़इन माता औ क़ुतिला इनक़लबतुम अला अक़ाबिकुम वमन यन्क़लिब अला अक़बैहि फ़लन यज़ुर्रल्लाह शैअन वसयजज़िल्लाहु शाकिरीन। दरख्वास्त है, एक दफ़ा दरूद शरीफ पढ़ लिया। आज हर एक आदमी इस इंतज़ार में है कि मेरे साथ ताज़ियत की जाए। आज ताज़ियत साहबजादा अतीक और साहबजादा उवैस की नहीं है। मौतुल आलम का माना यह है कि एक जहान मुतासर हो गया है। अल्फाज कहाँ से लाए जाएं, मफहूम को कैसे अदा किया जाए, अपने कलेजे पे हाथ किस तरह रखकर ये कह दिया जाए कि कल का मद्दज़िल्लुहुम आज रहमतुल्लाहि अलैहि है। लेकिन अल्लाह ताला शिकायत भी नहीं है, आपके फैसले पर हम राज़ी हैं। आपने बेहतर किया होगा। आज एक ऐसी शख्सियत हमारे दरमियान में नहीं है जिसके बयान के लिए शोरश की ज़बान चाहिए और जिसके बयान के लिए अबुल कलाम आज़ाद का कलम चाहिए, जिसके बयान के लिए शबीर अहमद उस्मानी का इल्म चाहिए और जिसके बयान के लिए सैयद हुसैन अहमद मदनी का मुजाहिदाना किरदार चाहिए और जिसके बयान के लिए बरकतुल असर हज़रत मौलाना ज़करिया का मुहद्दिसाना इल्म चाहिए। मैं एक बात करना चाहता हूँ, माज़रत भी करना चाहता हूँ। मेरी बात पे कोई आदमी अमल न करे, सुन ले। मैं परवेज मुशर्रफ के दौर के बाद से परेशान हूँ। हमारे उलमा चोटी के मारे गए हैं और उनकी तादाद 105 है। उनका कोई गुनाह नहीं है, वो फिरका वाराना सरगर्मियों में मुलव्वस नहीं थे। दो तीन के नाम लेता हूँ। मुश्ते अज नमूना इस तौर पर अजखरवारे, एक मेरे शहदा में एक नाम है मौलाना समीउल हक का, एक नाम है मौलाना हसन जान का, एक नाम है मुफ्ती निज़ामुद्दीन का, एक मेरा नाम है मौलाना यूसुफ लुधियानी का और एक माजूर आलिम का नाम लेना चाहता हूँ, असलम शेखोपुरी का। अल्लाह को हाजिर नाज़िर कहकर कहता हूँ, मुझे कोई भी आदमी उनका गुनाह बताए, मैं उनके कत्ल की फरियाद नहीं करूंगा। और अगर कोई गुनाह नहीं है, मुझे क्यों कत्ल किया जा रहा है, मेरा गुनाह बता दिया जाए। हम मुहिब वतन हैं, हमारे जेब में पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड है। हम पाकिस्तान को अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत समझते हैं और इसकी हिफाजत को अपना फर्ज समझते हैं। लेकिन मुझे बता दिया जाए कि मेरा हिस्सा कितना है, मेरे लिए कब्र की जगह मिलेगी या नहीं मिलेगी। मैं हमेशा गद्दारी के इल्जामात के अंदर जिंदा रहूंगा। मुझे शक की निगाह से देखा जाएगा, मेरे मदरसे को बंद किया जाएगा, मेरे मोतमिम से पूछा जाएगा कि आपकी घरवाली का नाम क्या है और उस घरवाली का टेलीफोन नंबर क्या है। या लला जब वली ज़य्यतुल अदब या हसरतन अलल इबाद मा यातीहिम मिर रसूल इल्ला कानू बी यस्तहज़िऊन किफ़ा नब्ति मिन ज़िक्रा हबीबी व मंजिली बिसिक़्तिल लवा बैन अद्दख़ूल फ़हौमिली आंदली मिल कर करे हवादारियां तू हाय गुल पुकार में चिल्लाऊं हाय दिल। ओ मेरे हमनशी चल कहीं और चल, इस चमन में हमारा गुजारा नहीं। बात फूलों की होती तो से लेते हम, अब तो कांटों पे भी हक हमारा नहीं। जब भी आले चमन को जरूरत पड़ी, खून हमने दिया, गर्दनें भी कटी, फिर भी कहते हैं हमसे ये आले चमन, ये चमन है हमारा तुम्हारा नहीं।
ہاتھ میری تباہی میں انہی کا تھا جن کو اپنا سمجھتا رہا آج تک۔ غیر تو غیر ہیں، غیر سے کیا گلا، غیر تو غیر ہیں، غیر سے کیا گلا۔ میرا غیروں کی جانب اشارہ نہیں، جانے کس کی لگن کس کی دل میں مگن، جا رہے ہو کہ مڑ کے بھی دیکھا نہیں۔ ہم نے آواز پہ تم کو آواز دی، پھر بھی کہتے ہو ہم کو پکارا نہیں۔ دل کو بہلاؤں کیسے شبِ ہجر میں، دل بہلنے کا کوئی سہارا نہیں۔ رات بھی ڈل گئی چاند بھی چھپ گیا، آسماں پہ بھی کوئی ستارہ نہیں۔ میرا ذوق نظر علماء دیوبند، میرا ذوق نظر جمعیت علماء اسلام، میرا ذوق نظر آزما لیجئے، گر ہو بجلی گرانا گرا لیجئے۔ میں بھی نکلا ہوں گھر سے یہی سوچ کر، یا تو نظریں نہیں یا نظارہ نہیں۔ ظالموں اپنی قسمت پہ نازا نہ ہو، وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ إِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ يَوْمًا تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ مُهْطِعِينَ مُقْنِعِي رُءُوسِهِمْ لَا يَرْتَدُّ إِلَيْهِمْ طَرْفُهُمْ وَأَفْئِدَتُهُمْ هَوَاءٌ وَأَنذِرِ النَّاسَ يَوْمَ يَأْتِيهِمُ الْعَذَابُ فَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا رَبَّنَا أَخِّرْنَا إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ نُجِبْ دَعْوَتَكَ وَنَتَّبِعِ الرُّسُلَ أَوَلَمْ تَكُونُوا أَقْسَمْتُم مِّن قَبْلُ مَا لَكُم مِّن زَوَالٍ وَسَكَنتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آج پیر طریقت مولانا عزیز الرحمان کا وقت مقرر نہیں تھا، میں قطعاً یہ نہیں کہتا کہ ان کو کرونا کی شکایت نہیں تھی، میں قطعاً یہ نہیں کہتا کہ کسی نے جان بوجھ کر زہر کا ٹیکہ دیا ہوگا، میں قطعاً نہیں کہتا، لیکن یہ ضرور کہتا ہوں کہ 20 سال میں 105 علماء کیوں مارے گئے ہیں، اور آج تم نے فہرست جاری کی ہے کرونا میں 2000 علماء 200 علماء کو مارنے کا۔ وہ سفر جو 40 سالوں میں آگے جاتا تھا وہ کرونا کے 2-3 مہینوں میں آگے گزر جائے گا۔ مولوی کیوں نشان عبرت ہو گیا ہے، مولوی کو کیوں مارا جائے، کس سے پوچھوں، اس کے سے پوچھوں، مطالبہ کروں جس کے پاس اختیار ہے؟ نہیں، میں اس سے کہوں گا جس کے پاس اختیار ہے۔ کل بھی وہ با اختیار تھا، آج بھی میں مودی سے نہیں کہوں گا، میں اپنے جرنیل سے کہوں گا، قمر باجوہ صاحب کہوں گا، قمر باجوہ صاحب، جرنل صاحب، آپ دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑتے ہو، ہم آپ کے پیچھے ہوتے ہیں۔ 65 میں 48 میں 71 میں آج ہم پر برا وقت آ گیا ہے، خدا کے لیے علماء کا قتل عام بند کر دو۔ علماء دیوبند تکبیر، جمعیت علماء اسلام، مولانا مفتی کفایت اللہ۔ مطالبہ جائز ہے، دونوں ہاتھ بلند کر کے تائید کرو، جائز ہے۔ میں مزید لاشیں نہیں اٹھا سکتا، تھک گیا ہوں، مجھ پہ رحم کیا جائے۔ اور میں علماء کرام سے عرض کرتا ہوں، مجھے ان سے گلہ نہیں ہے، آپ سے گلہ ہے۔ ایسے موقع پر آپ جمع کیوں نہیں ہوتے؟ کوئی آدمی جیل چلا جاتا ہے، آپ کی آواز نہیں آتی، آپ ایک آدمی کو جیل بھیج کر 24 گھنٹے سزا دی جا رہی ہے کہ کرونے کے عالم کا جنازہ کیوں پڑھایا، طارق امیر کا جنازہ کیوں پڑھایا، شاہ عبدالعزیز کا جنازہ کیوں پڑھایا۔ آج یہ ہماری تاریخ دیکھیے، انشاءاللہ مسجدیں کھلی رہیں گی، انشاءاللہ دروازے ہوتے رہیں گے، انشاءاللہ شاعر اسلام پر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ اگر آپ کو خون چاہیے تو انشاءاللہ دیوبند کے بیٹے خون دینے کے لیے بالکل میں آپ کے حوالے سے اپنی وفاق المدارس عربیہ سے گزارش کرتا ہوں کہ اب شف کی بات نہیں چلے گی، پوچھ کر مدرسے نہیں کھولے جاتے، کھول کر پوچھے جاتے ہیں۔ ہمارا مدرسہ
وہ جنگ کے قابل نہیں ہے، لیکن ہمارا وقت ضائع ہو گیا ہے. ہمارے مدرسے کو فوراً کھول دیا جائے. قاضی عبدالرشید صاحب آپ کے جذبات پہنچائیں، دونوں ہاتھ بلند کر کے مدرسے کے کھولنے کی تائید کی جائے. بہت زیادہ مہربانی، بہت شکریہ، بہت زیادہ مہربانی اور شکریہ. کہ بار علماء سے کہتا ہوں تشکیلی جدید کا موقع ہے، سٹیٹس کو توڑنا ہوگا، حق بات کرنی ہوگی، حق کے ساتھ چلنا ہوگا. انشاءاللہ خون کی ضرورت پڑی تو آپ تیار ہیں نعرہ تکبیر مولانا فضل الرحمان، مولانا مفتی کفایت اللہ. باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم 100 بار کر چکا ہے وہ امتحان ہمارا. توحید کی امانت سینوں میں ہمارے آسان نہیں مٹانا. نام و نشان ہمارا، ہاتھ ہلا کر تائید کرو، ہاتھ ہلا کر تائید کرو. انشاءاللہ دیوبند کا قافلہ آگے بڑھتے رہے گا. انشاءاللہ یوں ہلاؤ، زور زور سے ہلاؤ انشاءاللہ.